بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وقال تعالى في موضع آخر وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی، بزرگی اللہ عز و جل کے لیے لائق اور زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق، مالک، مدبر، پالنہار ہیں، جس اللہ سبحانہ و تعالی نے تمام انسانوں کو شیطان کے شر سے بچنے اور محفوظ رہنے کی کچھ تدابیر قرآن و سنت کے اندر ذکر فرمائی، اور بے شمار انگنت درود اور سلام ہو اس دنیا میں آنے والے تمام انبیاء اور رسولوں پر، بالخصوص میرے اور آپ کے چہیتے محبوب پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جنہوں نے مجھے اور آپ کو، سارے انسانوں کو اپنے خاص طور پر
پیروکاروں کو، متبع سنت کو شیطان سے بچنے کی تدبیریں اور اس سے محفوظ رہنے کے ذرائع بتائیں۔ برادران اسلام، حضرین جمعہ، اسلامی اور دینی ملی بھائیوں، شیطان کے بارے میں رب العالمین کا فرمان اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُّبِينٌ کہ یہ انسان کا کُلًّا کُلًّا دشمن ہے۔ رب کے اس فرمان کے مطابق ہم شیطان کو انسان کا، ہمارا، آپ کا، اپنا کُلًّا کُلًّا دشمن سمجھیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم، کہ انسان کے جسم کے اندر شیطان ایسے ہی گردش کرتا ہے جیسے انسان کے رگوں کے اندر خون دوڑتا ہے۔ اسے بات معلوم ہوئی کہ انسان کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے، اور وہ حدیث جس کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، اے عائشہ، کیا تمہارے پاس تمہارا شیطان آ گیا؟ حدیث اس طرح سے ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا خود بیان کرتی ہیں، کہتی ہیں میں ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس رات میں رات گزار رہے تھے، اچانک اٹھے اور آپ چلے گئے۔ اٹھ کر کے چلے گئے، مجھے غیرت آئی کہ میری باری اور میرے گھر پہ ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور کے یہاں چلے جائے۔ ظاہر سی بات ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے مجھے غیرت آئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس پلٹ کر کے آئے اور آپ نے میری کنڈیشن کو دیکھ کر کے، میری حالت کو دیکھ کر کے آپ نے کہا، عائشہ کیا تجھے مجھ پر غیرت ہے، تجھے غیرت آئی؟ یا اللہ کے نبی، آپ جیسی شخصیت پر میں غیرت نہ کروں، یہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے عائشہ کیا تمہارے پاس تمہارا شیطان آ گیا؟ اما عائشہ نے کہا، اللہ کے نبی، میرے پاس شیطان ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جی ہاں، آپ کے پاس آپ کا شیطان ہے۔ کہا اللہ کے نبی، ہر ایک انسان کے پاس شیطان ہے؟ کہا ہر ایک انسان کے پاس شیطان ہے۔ کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پاس بھی شیطان ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے عائشہ، جی ہاں، میرے پاس بھی شیطان ہے۔ قد اسلم، لیکن اس شیطان کی حالت اور کیفیت یہ ہے، یا تو وہ مجھ پر اسلام لے آیا ہے، ایمان قبول کر لیا ہے، اس کے شر سے مجھے اللہ تبارک و تعالی نے محفوظ کر دیا، اور قد اسلم کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اس کے شر سے محفوظ کر دیا۔ معلوم یہ ہوا اس حدیث سے کہ انسان کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے، اور ہمیشہ ہے، ہر وقت انسان کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے۔ میرے بھائیو، شیطان انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ شیطان کی جو چالاکیاں ہیں، اس کے جو حملے ہیں، انسان کے اوپر بہت سخت حملے ہوتے ہیں، اور وہ چوطرفہ انسان کے اوپر حملے کرتا ہے۔ قرآن حکیم کی سورہ اعراف کی وہ آیت جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کہا، قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم، جب شیطان کو اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے دھتکار دیا اور کہا، جاؤ تم لوگ سب کے سب زمین پر جاؤ، یہاں آسمان میں تمہارا کام نہیں، اس موقع پر شیطان نے کیا کہا تھا؟ یہی کہا تھا، قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم، پروردگارا تو نے مجھے صراط مستقیم سے ہٹا دیا ہے، لأقعدن لهم صراطک المستقیم، اب میں تیرے صراط مستقیم پر، سیدھے راستے پر بیٹھ جاؤں گا، پھر کیا کروں گا؟ ثم لآتینہم من بین ایدیہم، پھر میں، شیطان کہتا ہے، میں انسانوں کے پاس ان کے سامنے سے آؤں گا، ومن خلفہم، اور ان کے پیچھے سے آؤں گا، وعن ایمانہم، ان کے دائیں سے آؤں گا، وعن شمائلہم، اور ان کے بائیں سے آؤں گا، چوطرفہ انسان کے اوپر حملے کروں گا اور انہیں اپنا بنا کر کے رہوں گا، صراط مستقیم سے ہٹا کر کے رہوں گا۔ معلوم یہ ہوا، رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں صاف لفظوں میں اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ شیطان کے حملے انسان کے اوپر بہت سخت ہوتے ہیں،
اور چوطرفہ انسان کے اوپر یہ حملہ کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، ان تمام کے باوجود شیطان ہمارا ازلی دشمن ہے، شیطان ہمیں ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، شیطان کے چوطرفہ ہمارے اوپر حملے ہیں، لیکن ان تمام کے باوجود اگر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بتائی ہوئی تدابیر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تدابیر پر اگر عمل کرے اور اس سے بچنے کی کوشش کرے تو رب العالمین کے فرمان ان کید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کا مکر ایسے تدابیر اختیار کرنے والوں کے لیے نہایت ہی کمزور اور پھسا ہے اور ناکام و نامراد ہے، اس کی قید، اس کا مکر جو ہے انسان کے اوپر کام کرنے والا نہیں۔ میرے بھائیو، اب جاننا ضروری ہے مجھے اور آپ کو کہ وہ کون سی تدابیر ہیں کہ جن تدابیر کو اختیار کرنے کی بنیاد پر ایک انسان شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے۔ سب سے پہلی تدبیر یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالی کی پناہ طلب کرے۔ جب شیطان اسے وسوسہ ڈالے، شیطان جب اسے ورگلائے، جب اسے صراط مستقیم سے ہٹانے کی کوشش کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے غافل کرنے کی کوشش کرے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل کرنے کی کوشش کرے، ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ طلب کرے۔ سب سے پہلی تدبیر، دلیل سورہ اعراف کی آیت نمبر 200 اور 201 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اللہ نے کہا جب بھی تجھے کوئی نزغ پہنچے، شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ پہنچے، کوئی تکلیف پہنچے، شیطان تجھے ورگلائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کی جا رہی ہے وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آ جائیے، اللہ سے پناہ طلب کیجئے، شیطان مردود سے پناہ طلب کیجئے اور کہیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہ پناہ طلب کرنے کا طریقہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے طریقہ بتایا کہ ہم اللہ کی پناہ میں آ جائیں اور فوری طور پر اس وسوسے کے آنے پر ہم تدبیر اختیار کریں اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں۔ آگے اللہ نے فرمایا ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، اللہ کہتا ہے کہ جب اللہ اہل تقویٰ کو، اللہ سے ڈرنے والے لوگوں کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ، کوئی خیال، کوئی گندی چیز ان کے ذہن و دماغ میں آتی ہیں، پہنچتی ہیں، انہیں تکلیف دیتی ہیں تو تذکروا، فوراً وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، فَإِذَا هُم مُبْصِرُونَ، اور بس ایسے ہو جاتے ہیں جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ہدایت کر دی اور اس چیز کی بصیرت انہیں حاصل ہو جاتی ہے۔ میرے بھائیو، معلوم یہ ہوا کہ انسان کو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان سے بچا لے تو یہ سب سے بڑی کامیابی ہے، اور شیطان سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے اور تدبیر، پہلی تدبیر یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کرے اور جیسے ہی وسوسہ آئے، ذہن و دماغ میں کوئی بھی بات آئے، شیطان میرے اور آپ کے ذہن و دماغ میں کوئی بات ڈالے جو شریعت کے خلاف ہو، اسلام کے خلاف ہو، اللہ رسول کے خلاف ہو، کتاب و سنت کے خلاف ہو، فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں۔ دوسری تدبیر، میرے بھائیوں، اگر ہمیں اور آپ کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ پہنچتا ہے، کوئی شر، کوئی تکلیف پہنچتی ہے، تو شیطان سے بچنے سے، شیطان کے شر سے بچنے کے لیے دوسری تدبیر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں، اللہ کو یاد کریں۔ مختلف انداز سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کیا جا سکتا ہے۔ ایک تو جنرل انسان اللہ کو جیسے ذکر کرتا ہے ویسے ذکر کرتے ہوئے یاد کریں۔ اس کی دلیل، اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کے بارے میں سورہ ناس کے اندر دو باتیں ذکر کی۔ اللہ نے کہا من شر الوسواس الخناس، شیطان کے دو صفت ذکر کی کہ شیطان وسوسے ڈالنے والا ہے اور خناس کے معنی پیچھے ہٹنے والا ہے۔ اس کی تفسیر میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے لکھا، کہا ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہ انسان کے دل کے اوپر یہ ڈیرہ ڈالتا ہے، شیطان انسان کے دل کے اوپر ڈیرہ ڈالے ہوئے ہوتا ہے اور اس کے اوپر جمع ہوا ہوتا ہے۔ جیسے ہی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو جیسے انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے تو یہ وسواس بن جاتا ہے، یعنی وسوسے ڈالنے والا بن جاتا ہے، اس کے دل کے اندر وسوسے ڈالتا ہے۔
اور جیسے ہی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے الخناس بن کر کے وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ بتانے کا مقصود یہ ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما کا کہنے کا مقصود یہ ہے کہ شیطان ہمیشہ انسان کے دل کے اوپر ڈیرہ ڈالے ہوئے ہوتا ہے، جیسے ہی دیکھتا ہے کہ انسان غافل ہوا اس کے اوپر اپنا ڈیرہ جما لیتا ہے، اپنا قبضہ جما لیتا ہے، اس کے اوپر حملے کرتا ہے، اور جیسے ہی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے خناس بن کر کے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ معلوم یہ ہوا انسان ذکر کرے تو شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، حارث الاشعری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، بہت پیاری حدیث ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیطان سے بچنے کے لیے یحییٰ ابن زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحت کو ذکر کر رہے ہیں۔ یہ حدیث صحیح الجامع کے اندر علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا، 1724 نمبر کی حدیث ہے۔ کہتے ہیں یحییٰ ابن زکریہ علیہ السلام، جو زکریہ علیہ السلام ایک نبی تھے، ان کے بیٹے یحییٰ، یحییٰ بن زکریہ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے پانچ باتوں کا حکم دیا، پانچ باتیں ان کو خود کرنے کا حکم دیا، اور ساتھ ہی ساتھ ان سے کہا گیا کہ آپ بنی اسرائیل کو بھی حکم دیں کہ وہ بھی اس پر عمل کریں۔ ان میں سے ایک بات یہ تھی، چنانچہ ان کو جب یہ باتیں ملی تو یحییٰ ابن زکریہ علیہ السلام نے تمام لوگوں کو کہا کہ سب لوگ مسجد کے اندر اکٹھا ہو جاؤ۔ یہ کہاں پر؟ یہ مسجد اقصا کے اندر، جو ابھی فلسطین کے اندر ہیں۔ مسجد اقصا کے اندر یحییٰ ابن زکریہ علیہ السلام نے تمام بنی اسرائیل کو اکٹھا ہونے کے لیے کہا، چنانچہ پوری کی پوری مسجد تمام کے تمام لوگوں سے بھر گئی، جن کو جگہ نہیں ملی وہ ٹیلوں پہ کھڑی ہو گئیں، جو تعداد زیادہ تھی وہ ٹیلوں پر کھڑی ہو گئیں۔ چنانچہ یحییٰ ابن زکریہ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ملی ہوئی پانچ باتوں کی نصیحت کی، ان میں سے ایک بات جو تھی جو ہمارے موضوع سے تعلق رکھتی ہے اور بہت اہم بات تھی، انہوں نے یحییٰ ابن زکریہ علیہ السلام نے لوگوں سے کہا وَآمُرُكُمْ أَن تَذْكُرُ اللَّهَ تَعَالَى، میں تمہیں اس بات کی نصیحت کرتا ہوں، میں تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہوں کہ تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو، فَإِنَّ مَثَلَ ذَلِكَ، جو اللہ کا ذکر کرتا ہے، كَمَثَلِ رَجُلٍ خَرَجَ الْعَدُوُّ فِي أَثَرِهِ صِرَاعًا، اس آدمی کے مانند ہے جو اللہ کا ذکر کرتا ہے، اس شخص کی مانند ہے، اس آدمی کی طرح سے ہیں جس کے پیچھے کوئی دشمن پیچھا کر رہا ہو، لگا ہوا ہو، اور حتی اذا علی حصن حصین، یہاں تک کہ وہ آدمی بچ بچا کر کے، اپنی جان کو بچا کر کے اس دشمن سے ایک مضبوط قلعے کے اندر چھپ جائے اور پناہ لے لے۔ ایسے ہی ایک آدمی جو شیطان سے بچنا چاہتا ہے، شیطان کے شر سے بچنا چاہتا ہے، كذلك العبد لا يحرز نفسه من الشيطان الا بذكر الله تعالى، یحییٰ ابن زکریہ علیہ السلام نے کہا کہ لوگوں سنو، اے بنی اسرائیل یہ بات سنو، اگر تم شیطان کے شر سے بچنا چاہتے ہو، اگر کوئی بندہ شیطان کے شر سے بچنا چاہتا ہے تو سوائے ذکر اللہ کے، سوائے اللہ کو یاد کیے، اس کے بغیر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالی اور اللہ تعالی کے ذکر کے بغیر وہ شیطان سے بچ نہیں سکتا ہے، شیطان سے اپنے آپ کو محفوظ نہیں کر سکتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا ایک انسان اگر اللہ کے ذکر کو لازم پکڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عمل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر ایک انسان جب رات میں سونے کو چلتا ہے، جب سونے کے لیے جاتا ہے، اپنے بستر پر پہنچتا ہے، جب سو جاتا ہے تو شیطان اس کی گدی کے اندر تین گرہ لگاتا ہے، تین گرہ لگاتا ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں فَإِنِ اسْتَيْقَظَ، جب یہ بندہ صبح ہوتے ہی اٹھتا ہے، فَذَكَرَ اللَّهَ، اور اللہ کا ذکر کرتا ہے، ان حلت عقدت، تو ایک گرہ اس کی کھل جاتی ہے۔ معلوم یہ ہوا ایک انسان جب سو کر کے اٹھے یا کسی بھی حالت میں اللہ کا ذکر کرتا ہو تو اللہ کے ذکر سے شیطان کے شر سے انسان کو محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، وہ حدیث جس کے اندر پیارے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل الرجل بیتہ، جب آدمی اپنے گھر میں داخل ہونے کے وقت، اسی طرح کھانے کے وقت اللہ کا نام لینے،
ذکر اللہ کا اہتمام کرے اپنے گھر میں داخلے کے وقت اور کھانے کے وقت، اگر اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایسا شخص بھی شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا اذا دخل الرجل بیتہ، جب آدمی اپنے گھر کے اندر داخل ہو، فذکر اللہ، اور اللہ کا ذکر کرے، عند دخول ہی، داخل ہونے کے وقت، کیا ہے داخل ہونے کی دعا؟ بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى ربنا توکلنا۔ اگر کوئی بندہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے دعا پڑھے، اور اسی طرح وعند طعامہ، کھانے کے وقت بسم اللہ کہیں، تو شیطان اپنے ماننے والوں سے، بہت سارے شیطانوں سے کیا کہتا ہے، اس کا جو سردار ہوتا ہے وہ کہتا ہے لا مبیت لکم ولا عشاء، تمہارے لیے نہ تو اس گھر کے اندر رات گزارنے کے لیے کوئی جگہ ہے، اور نہ ہی ولا عشاء، نہ تمہارے لیے کھانے کا انتظام ہے۔ معلوم یہ ہوا، انسان اگر گھر میں داخلے کے وقت اور کھانے کے وقت اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان کے شر سے انسان محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ میرے بھائیو، اسی طرح سے شیطان سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو ایک طریقہ یہ بھی بتایا کہ انسان اگر اپنے گھر کے اندر سورۃ البقرہ کی تلاوت کرتا ہے، سورہ بقرہ کی تلاوت جو بندہ کرتا ہے، اس گھر کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی شیطان کی داخلے کو ممنوع قرار دیتا ہے، وہ گھر شیطان سے محفوظ ہو جاتا ہے جس گھر کے اندر سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم مقابرا، لوگو اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، مقابرا قبرستان نہ بناؤ، وَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْفِرُ مِنَ الْبَيْتِ الَّذِي تُقْرَأُ فِيهِ سُورَةُ الْبَقَرَةِ، کیونکہ شیطان اس گھر سے بھاگتا ہے۔ ينفر، نفر، ينفر کے معنی ہوتا بدکنا، بھاگنا، راہ فرار اختیار کرنا، شیطان اس گھر سے راہ فرار اختیار کر لیتا ہے۔ الَّذِي تُقْرَأُ فِيهِ سُورَةُ الْبَقَرَةِ، جس گھر کے اندر سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہو، جس گھر کے اندر روزانہ سورہ بقرہ کی تلاوت ہو، اللہ تبارک و تعالی اس گھر کو شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے۔ میرے بھائیو، اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ انسان کو اپنے گھروں کے اندر تو قرآن پڑھنا ہے، اور مقبرہ کہہ کر کے، مقابرہ کہہ کر کے، قبرستان کا تذکرہ کر کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ قبرستان میں قرآن پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ کوئی بھی شخص مردے کو دفن کرنے کے بعد، یا اس سے پہلے، یا دفن کرنے کے کئی سالوں کے بعد، اگر کوئی شخص جاتا ہے اور فاتحہ کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، سورہ بقرہ کی چند آیات کرتا ہے، پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے، ایسے لوگوں کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کی تلاوت قبرستان کے اندر پڑھے کریں۔ اللہ نے قبرستان کے اندر قرآن کو پڑھنے کو حرام قرار دیا، بلکہ اپنے اپنے گھروں کے اندر پڑھنا چاہیے، شیطان سے انسان محفوظ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح میرے بھائیو، شیطان کے سر سے محفوظ رہنے کے لیے، شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے ایک بہترین تدبیر یہ بھی ہیں کہ انسان با جماعت نماز کا اہتمام کرے۔ انسان کے علاقے میں اگر جماعت کے ساتھ نماز ادا ہو رہی ہے، جماعت کے ساتھ نماز ادا کی جا رہی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اکیلے تنہا انسان کے اوپر شیطان کے حملے ہوتے ہیں۔ حدیث اللہ کے نبی فرماتے ہیں ما من ثلاثة فی قرية او بدو، اللہ کے نبی نے فرمایا تین آدمی کسی گاؤں کے اندر ہو، کسی دیہات کے اندر ہو، لا تقام فیہم الصلاة، اور اس کے اندر نماز کا اہتمام نہ کیا جا رہا ہو، الا قد استحوذ علیہم الشیطان، شیطان کا ان کے اوپر غلبہ ہو جاتا ہے۔ ان تینوں لوگوں پر، ان تینوں شخصوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں شیطان کا حملہ ہو جاتا ہے، شیطان کا غلبہ حاصل ہو جاتا ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی نے آگے فرمایا فعلیک بالجماعہ، تمہارے اوپر جماعت واجب ہے، تین لوگ ہوں تو تمہارے اوپر جماعت واجب ہیں، جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں۔ کیوں؟ اللہ کے نبی نے مثال دی فَإِنَّهُ يَأْكُلُ الذِّئْبُ الْفَاصِيَةَ الْقَاصِيَةَ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بھیڑیا ریوڑ سے الگ ہونے والی بکری ہی کا شکار کرتا ہے،
بھیڑیا ہمیشہ اس جانور کا شکار کرتا ہے جو اپنے ریوڑ سے الگ ہوا ہوتا ہے۔ لہذا اگر کوئی شخص یہ سوچے کہ میں اپنے گھر کے اندر نماز ادا کر لوں، جماعت میں شرکت کی کوئی ضرورت نہیں، میرے بھائیو ایسے لوگوں کو شیطان پکڑ لیتا ہے۔ جماعت کے اندر شرکت کریں، جماعت ہو رہی ہو تمام حالات کے سازگار ہونے کے ساتھ، اگر جماعت کے ساتھ نماز ادا کی جا رہی ہو تو جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا ضروری ہے، ورنہ شیطان ہمارے اور آپ کے اوپر حاوی ہو جائے گا۔ اسی طرح میرے بھائیوں، شیطان سے بچنے کی ایک تدبیر یہ بھی ہے کہ مختلف مواقع پر، مختلف موقعوں پر دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ ان میں سے پہلا موقع یہ ہے کہ اپنے گھر سے جب نکلیں تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ یہ دعا پڑھنے سے اپنے گھر سے نکلتے ہوئے اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہدیت اس بندے سے کہا جاتا ہے، سنن ترمذی کی صحیح روایت ہے، تیری ہدایت کر دی گئی، وکفیت اور تیرے لیے کفایت کر دی گئی یہ آیت، یہ دعا۔ اسی طرح ووقیت تجھے بچا لیا گیا، وتنحى عنه الشیطان اور شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ میرے بھائیو، مختلف مواقع پر، مختلف موقعوں پر دعاؤں کا اہتمام کرنے سے انسان شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ ان میں پہلا موقع یہ ہے کہ جب بھی اپنے گھر سے نکلیں تو یہ دعا کا اہتمام کریں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اس دعا سے انسان شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو، اس دعا میں اتنی طاقت ہے، اتنی طاقت ہے، بڑے بڑے حادثات سے انسان بچ جاتا ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے، یہ تجربے کی بات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ایک موقع پر ہمارے ساتھی، یہ گفتگو میں نے کسی جمعہ کے خطبے میں کہیں پر کی، اس کے معن بعد کچھ دوری پر ایک شخص ہمارے ساتھیوں میں سے گئے اور اچانک بجلی کا گرنا ہوا، بارش کا موسم تھا۔ وہ کہتے ہیں ہم دعا کا اہتمام کر کے نکلے، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں محفوظ کر لیا۔ میرے بھائیو، یہ بہت جامع دعا ہے، اہتمام کیجئے۔ جہاں ہم حادثات سے محفوظ ہو جاتے ہیں اس دعا کے ذریعے، وہیں پر ہم شیطان کے شر سے بھی محفوظ ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح دوسرا موقع، کہ جس موقع پر ہمیں دعا کا اہتمام کرنے سے شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتے ہیں، وہ موقع یہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی اپنی مسجد کے اندر داخل ہوتے، یاد رکھیے میرے بھائیو، بہت پیاری دعا ہے، اپنی مسجد کے اندر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے۔ کون سی دعا؟ اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم۔ پھر اس کے بعد اللہم افتح لی ابواب رحمتی کا، یہ دعا پڑھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دعا پڑھتے۔ عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ یہ دعا پڑھے جب مسجد میں داخل ہو رہا ہے، جب وہ آدمی دعا پڑھتا ہے یا جب بھی مسجد میں داخل ہونے کے وقت یہ دعا پڑھ لیتا ہے، شیطان خود سے کہتا ہے آج کے دن یہ آدمی مجھ سے محفوظ کر دیا گیا۔ اللہ اکبر، میرے بھائیوں، شیطان خود کہتا ہے اب میرا بس اس کے اوپر چلنے والا نہیں۔ تو جب بھی ہم شیطان سے، شر کے سے محفوظ رہنا چاہتے ہوں تو جب مسجد میں آئے تو اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم، یہ دعا ضرور پڑھیں تاکہ ہم بھی شیطان کے شر سے محفوظ ہو جائیں۔ اسی طرح میرے بھائیوں، نماز فجر کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، یہ دعا جس نے 100 مرتبہ پڑھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسے 4 خوشخبری اور اسے 4 فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ خوشخبری ملتی ہیں 4 اور 4 فوائد اس بندے کو حاصل ہوتے ہیں۔ ایک فائدہ یہ، پیارے نبی فرماتے ہیں اسے 10 گردن آزاد کرنے کا ثواب۔ سبحان اللہ، 10 گردن آزاد کرنے کا ثواب، 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب۔ ایک غلام کو آزاد کرنے کے لیے کتنی قیمت چاہتی ہیں اور کتنی قیمت لگتی ہیں؟ میرے بھائیو، اگر ہم نے 100 مرتبہ نماز فجر کے بعد اپنی جگہ بیٹھ کر کے یہ دعا پڑھی تو انشاءاللہ تعالی 10 غلام کو آزاد کرنے کا ثواب۔ دوسری بات، پیارے نبی فرماتے ہیں اس بندے کے نام اعمال میں 100 نیکیاں
اللہ تبارک و تعالی لکھ دیتا ہے. سبحان اللہ. تیسرا فائدہ, میرے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس دعا کا اہتمام کرنے کی وجہ سے اس بندے کے نام اعمال سے 100 برائیاں ختم کر دی جاتی ہیں, 100 گناہ اس کے مٹا دیے جاتے ہیں. سبحان اللہ. اور آخری بات اتنی پیاری, پیارے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, جو بندہ 100 مرتبہ یہ دعا پڑھتا ہے صبح سے لے کر کے شام تک, وہ بندہ شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو, یہ دعا کا اہتمام کرنے سے مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے. اسی طرح میرے بھائیو, چوتھا موقع کہ جہاں پر ہمیں دعا کا اہتمام کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے, وہ موقع یہ ہے کہ انسان جب رات میں سونے کو چلے, جب سونے کا ارادہ کر لیں تو آیت الکرسی پڑھ لیا کریں. کیونکہ وہ حدیث جو صحیح بخاری کے اندر ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو شیطان نے خود اس بات کو سکھایا. شیطان نے کہا کہ جب تم رات میں سونے کے لیے چلو, حدیث کے الفاظ ہیں, اذا اویت الى فراشک, جب تو اپنے بستر پر آ جائے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے شیطان نے کہا کہ جب آپ سونے کے لیے بالکل تیار ہو جائیں, فَلْيَقْرَأْ آیَتَ الْكُرْسِي, تو آیت الکرسی کو رات میں پڑھ لیا کرو. لَنْ يَزَالَ مِنَ اللَّهِ حَافِظٌ, اللہ کی طرف سے ایک محافظ, ایک فرشتہ تمہارے لیے مقرر کر دیا جائے گا. وَلَا يَقْرَبَكَ شَيْطَانٌ حَتَّى تُصْبِحَ, اور تمہارے پاس شیطان صبح تک قریب نہیں ہو سکتا ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو, یہ بتانے والا کون ہے؟ خود شیطان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صبح ہوتے ہی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے یہ واقعہ بتایا. اللہ کے نبی, ایک شخص آیا تھا چوری کر رہا تھا, اور اس کے بعد اس نے مجھے یہ دعا اور یہ بات بتائی. کیا اللہ کے نبی یہ بات سچ ہے؟ کہا. اللہ کے نبی نے فرمایا, قد صدقك, اس آدمی نے تجھے جو بات کہی ہے وہ سچ کہی ہے. فإنه كذوب, حالانکہ وہ آدمی تو جھوٹا ہے, وہ شیطان تھا جو انسانی شکل میں تیرے پاس آیا تھا, وہ بذات خود جھوٹا ہے, لیکن اس نے جو بات بتائی ہے وہ سچی ہے. وہ بات یہ ہے کہ رات میں سونے کے وقت انسان اگر آیت الکرسی کا اہتمام کر لے, اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے, اور ایک فرشتہ اس بندے کو کے لیے متعین کر دیا جاتا ہے, اور وہ فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے. میرے بھائیو, جس بندے کے لیے ایک فرشتہ رات میں متعین کر دیا جائے, نہ اسے شر لائق ہوتا ہے, نہ اسے تکلیف پہنچتی ہے, نہ اس کی فجر غائب ہوتی ہے, نہ اسے صبح اٹھنے میں کوئی تکلیف ہوتی ہے, الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے اوپر نیند کا غلبہ تاریک کر دے. میرے بھائیو, یہ دعا کا اہتمام کرنے سے ہم اور آپ شیطان کے شر سے محفوظ ہو سکتے ہیں. اور آخری بات یہ ہے کہ انسان صبح و شام کے اذکار کا اہتمام کریں, تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے. ان صبح و شام کے اذکار میں ایک بہت ہی پیاری دعا اور بہت ہی اہم دعا, اس کا اہتمام ضرور کیا کریں. وہ دعا ہے, بسم اللہ لا يضر, بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اگر کوئی بندہ صبح فجر کے بعد 3 مرتبہ اور شام میں 3 مرتبہ اگر کوئی پڑھ لے, صبح پڑھنے والے شخص کو اللہ تبارک و تعالی تمام آسمان کے اندر اور زمین کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں جو شر کی ہیں, جو تکلیف دینے والی ہیں, اس بندے کو اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے, اور اگر شام میں پڑھتا ہے تو صبح تک محفوظ کر دیتا ہے. اسی طرح میرے بھائیوں, صبح شام کے اور بھی بہت سارے اذکار ہیں, ان کے اہتمام کرنے کی وجہ سے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کے شر سے محفوظ کر دیتا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ان چند تدابیر جو ہم نے آپ کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں رکھی ہیں, ان تدابیر کو اختیار کریں اور شیطان کے شر سے اپنے آپ کو بچائیں. کیونکہ شیطان بسا اوقات انسان کو اس قدر پریشان کرتا ہے, اس کے وسوسے اس قدر خطرناک ہوتے ہیں
کہ وہ اسے شرک بھی کرواتا ہے، کفر بھی کرواتا ہے، دائرہ اسلام سے خارج بھی کر دیتا ہے، اور یہ سارے وہ اعمال کرواتا ہے جو انسان کے لیے نقصان دہ ہیں اور جو جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ اس لیے انسان کو چاہیے، ہمیں اور آپ کو چاہیے، ان تدابیر کو اختیار کریں اور ان تدابیر کو اپناتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں، اور دن اور رات میں جو بھی تدابیر ہمیں اور آپ کو معلوم ہیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھیں، آمین۔ میرے بھائیوں، چند باتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ شیطان کے تعلق سے کچھ حقائق اور سچائی تھی جو کتاب و سنت کے اندر ذکر کی گئی، اور کچھ تدابیر تھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے ہم اور آپ اس پر عمل کریں، انشاءاللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے سے بے شمار فوائد سامنے نظر آئیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو پریشان ہے اللہ ان کے پریشانیوں کو دور فرمائے، جو بیمار ہے اللہ ان کی بیماریوں میں شفائے کلی نصیب فرمائے، ہمارے والدین کی حفاظت فرمائے، ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ان کی بیماریوں میں شفائے کلی نصیب فرمائے۔ جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے اللہ ان کو کروٹ کروٹ چین و سکون نصیب فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی سیئات کو ان کی خطاؤں کو معاف فرما، قبر کے جہنم کے عذاب سے بچا، قیامت کی ہولناکی سے بچا۔ پروردگار عالم ہمارے اساتذہ کی حفاظت فرما، ان کی علم عمر میں، روزی میں، عمل میں برکت عطا فرما۔ جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ، جب خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر نصیب فرما، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔